شهزاد سول سروس راول فنڈی کیمرامین ناصر محمود ناصر سونڈ اپریٹر شہزاد صاحب سلطان علی میرے دوستانی چاہتا شیر شہر محترم جناب اگر صاحب نے لکھی گل آپ ہزار ہزار کی فرق کرنے اوارا مفاد تک ہونے کہنے ہے آوائے میرے محبوب نے دیش وال جان والیے میرا ایک پیغام لے جا فکرا لکھدا جان اثر پیاریاں دی جان اثر پیاریاں دی او میرے سجنا نو کیوے آوایا تھی
فرمائش پہ کرنے سید انجم ظہور کوٹھا خورد نال تعلق انہیں نے فرمائش میں مطابق کے شیر پیش ہے شیر نیر صابنا جناب لکھنے لکھ دے گزرے زمانے دیا پھول یادا بھول یادا اور روح اپنے خیالاں دے موڑ دتے اے موتی کاٹ پریت نی لڑی وچو اے ایک ایک دو ٹک کر توڑ دتے دیر تو سنگین کی فرمائش ہے ممریز افتر زمیر افتر زائد افتر آجی جوید افتر صوفی خالد آف جوڑیاں انہیں نی فرمائش میں انتابق کے شیر پیش ہے
شعر کچھ اس طرح ہے Thank you.
فرمائش میں کرنے راجہ شکر محمود بسکٹ فیکٹری چوک ملک پینٹ سروس ملک آصف انہیں انفرمائشن تابق شیر پیش ہے شیر کچھ اس طرح ہے لکھتا وہ تیرے اجر دی تلخی نے سار سٹیا تلخی سار سٹیا او نالے ار ویلے او سوچا تیرے آوے تا کہ شام تا مکھوے وکاک دریے فرمائش بھی کر رہے ہیں ملک الفت کیسر حسین آپ مجاہد جنرال راجہ محمد اشفاق آپ بنگیان راجہ محمد اشفاق آپ وصلہ بنگیان میرے دوستوں نے چاہت تشیر شہر محترم جناب ویران صاحب نے لکھی گل اگر خیال کچھ اس طرح کر رہے ہیں لکھ دو یاد یاد مجھو مرگزار بیٹھا یاد یاد مجھو مرگزار بیٹھا وشاد سوپنیا یاد میری آلی Thank you.
مرحبا فاروق موري غزل نال تعلق انہوں نے اتھانے شعر لکھا ہویا اور جناب اسلاق احمد محمد رمضان تنویر افتر فاروق احمد گورکھپور نال تعلق شعر کچھ اس طرح ہے تیری فرقت نے پاگل بنا دیتا